والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الحمد لله میرے مرشد کریم جلوہ گر ہیں, اللہ پاک آپ کو صحت و عافیت والی لمبی عمر عطا فرمائے. ہر بندہ میرے ساتھ مل کے باواز بلند درود شریف کا نذرانہ پیش کرے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے بابا زی بلند صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, سلم علیک یا حبیب اللہ. بلغل علا بکمالی, بلغل علا بکمالی, بلغل علا بکمالی, کشف تو جا بھی جوا لیے, حسن جمی یو خسال ہی, حسن جمی یو خسال لیے. سلو ادیگ و آلی, ہر بندہ باواز بلند, سلو ادیگ و آلی, سلو ادیگ و آلی, وہ کمال وہ کمال حسن حضور زین کے گمان نقش جہانگی, وہ کمال حسن حضور زین کے گمان نقش جہانگی, یہ بول خارس دور گئے, یہ بول خارس دور گئے, خارش دور گئے, شو مگر کے دعا لگے, سل دو علیہ و آلہ, سل دو علیہ و آلہ, سل دو علیہ و آلہ. اور با خدا خدا کا یہی گد کوئی مفہم بخدا خدا کہی گد کہیں اور کوئی مفہم جو بغا سے روئے آ کے گو, جو بغا سے روئے گی آ کے گو, جو بغا سے روئے گی آ کے گو, لگے تو آگا لگے, سل دو علیہ و آلہ, سل دو علیہ و آلہ, سل دو علیہ و آلہ. اور تیرے آگے ہو گئے دبے لچے اس غارب کے بڑھے بڑھے, بڑھے بڑھے کوئی جان منہ میں زبان لگی, کوئی جان منہ میں زبان لگی, ارے نگی بلکہ جسم میں جان لگی, سل دو علیہ و آلہ, سل دو علیہ و آلہ, سل دو علیہ ادے گوا آنے.
باواز بلند کہیں سبحان اللہ. ایک بہت ہی خوبصورت کلام کے چند اشعار مل کے شامل ہو جائیں. وہ شہر مغابہ جگہ مصطفیٰ ہے, وہی گھر بنا کو جی چاہتا ہے. وہ شہر مغابہ جگہ مصطفیٰ ہے, وہی گھر بنا کو جی چاہتا ہے. وہ سونے سے گھر کر وہ سونے سے مٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے. جو پوچھا کسی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. جو پوچھا کسی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. مغام چھتا ہے وغا بان دولا کی کیا ہے حقیقت جگہ جلٹانے کو جی چھتا ہے. ستاروں سے بتاؤں وہ ٹکڑوں کا عالم ہے. ستاروں سے یہ چاند کہ گتا دم تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں کا عالم ہے. اشارے میں آقا کہ اتنا تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے. اشارے میں آقا کتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے. ننا سا سے گئے تیری نگر کے یہی کہ گدا تھا وہ خیمے میں رو کے. ننا سا سے گئے تیری نگر کے یہی کہ گدا سادگی ہو. بابا میں پانی کا پیاسا نگی ہو, میرا سر کٹانے کو جی چاہتا ہے. لب پر جو ذکر غیب مثال آیا, آپ سب نے مل کے کہنا ہے کمال آیا. کمال آیا جو ہجر طیبہ یاد بن کے خیال آیا. کمال آیا
عذاب رب سے بچ ہوئے ہیں، تیری دعا کی ہی بدالت، عذاب رب سے بچ ہوئے ہیں، جو حق میں امت کا تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا، اور نبی تو سائے میں سبھی گیا سب کے عظیم و بالا، نبی تو سائے میں سبھی ہے آلہ، ہے رتبے سب کے عظیم و بالا، مگر جو آخر ہمیں کا وہ لالا کمال آیا، مگر جو آخر ہمیں کا وہ لالا کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر غیب جناب غلام مصطفیٰ قادری بہت ہی عمدہ انداز میں، بہت ہی عمدہ کلام جناب رسالت مآب کی خدمت میں پیش کر رہے تھے۔ سامعین مکرم، دل دھڑکتا ہے تو سینے کی طرف دیکھتے ہیں، دل دھڑکتا ہے تو سینے کی طرف دیکھتے ہیں، اپنے آقا کے مدینے کی طرف دیکھتے ہیں۔ ہم نے دیکھے ہیں یہاں ایسے بھی آشفتہ مزاج جو حرم سے بھی مدینے کی طرف دیکھتے ہیں۔ سامعین مکرم، آپ جانتے ہیں کہ آج کی یہ محفل پاک اے آر وائی کیو ٹی وی کے ذریعے ہوا کے دوش پہ دنیا بھر میں اور بالخصوص عالم اسلام میں دیکھی جا رہی ہے۔ اے آر وائی کیو ٹی وی کے ایگزیکٹو پروڈیوسر محترم جناب عامر فیاضی آج اس وقت اس محفل پاک میں یہاں موجود نہیں ہیں، لیکن واہ رے ان کی قسمت کہ وہ اس وقت مدینہ شریف میں بیٹھے نعت پڑھ رہے ہیں۔ اور ابھی ہم آج کی اس محفل پاک میں جناب عامر فیاضی صاحب کی خوبصورت جو نعت اس وقت وہاں پہ گنگنا رہے ہیں، وہ آپ کے سامنے براہ راست ان کے دو اشعار پیش کرنے کا اعزاز حاصل کر رہے ہیں، تو سماعت کیجئے گا جناب صاحبزادہ والا شان کے پاس انتہائی جدید ڈیوائس کے ذریعے مدینہ شریف سے ان کی آواز پہنچ رہی ہے، تو میں ابھی وہ مائک کے سامنے رکھوں گا اور جناب عامر فیاضی صاحب کی خوبصورت والہانہ آواز، حضور کی نعت گاتی ہوئی آواز ہم سن سکیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سمجھو کہ سب دکھوں سے شفا ہو گئی مجھے۔ ڈاکٹر خورشید رضوی فرماتے ہیں، سمجھو کہ سب دکھوں سے شفا ہو گئی مجھے، جب دل دکھا تو نعت عطا ہو گئی مجھے، مجھ کو کسی سے پوچھ کر جانا نہیں پڑا، وہ راہ گزر ہی رہنما ہو گئی مجھے، سیرت کے آئینے پہ نگاہ جم کے رہ گئی، یاد ان کی ایک ایک ادا ہو گئی مجھے۔ جناب عامر فیاضی صاحب کی آواز سماعت فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے تمام دیکھنے والوں کو اور جتنے موجود حاضرین ہیں سب کی خدمت میں مدنی شریف سے اور بالخصوص پیر طریقت رہبر شریعت جناب پیر نقیب الرحمان صاحب دامت برکات مالیہ، جناب شاہزادہ صاحب حسان نصیب الرحمان دامت برکات مالیہ خدمت میں حضور کی بارگاہ سے سلام عرض ہے، اور
میری بڑی خوش بختی ہے کہ میں اس محفل کا حصہ بنا ہوں اور میرے ساتھ جتنے لوگ موجود ہیں اس وقت الحمدللہ وہ بھی اس محفل کا حصہ بنے ہیں. اور یہ الحمدللہ یہ پودا لگایا ہوا سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کا روزہ مبارک بھی ہے الحمدللہ. تو میں بہت اس وقت مسرت محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے بھی اس محفل میں شرف حاصل ہو رہا ہے حضور کی بارگاہ میں عقیدت حضور کی بارگاہی سے پیش کرنے کا موقع مجھے مل رہا ہے. تو انشاءاللہ بہت ہی کم وقت میں انشاءاللہ اپنا ٹائم لوں گا. اور پھر خصوص سب سے پہلے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ بڑے پیر صاحب کو اور صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ استان محمد حسیب الرحمان صاحب دامت برکات مالیہ کو بھی بار بار مدینہ طیبہ کی بار بار با ادب حاضری عطا فرمائے. ایک دفعہ پھر وہی کارواں جس طرح سے الحمدللہ وہ کارواں چلتا تھا اس طرح سے سمندروں کی طرح بہتا ہوا وہ قافلہ تو پیر صاحب کی صدارت میں ہوتا تھا. انشاءاللہ جلد ہی جلد حضور اپنی بارگاہ میں انشاءاللہ خاص توجہ کے ساتھ انشاءاللہ سب کا بلاوا انشاءاللہ ہوگا. انشاءاللہ درود پاک پڑھ لیجیے. اللہ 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 لا الہ الا ہو عام نبی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار پڑھتے رہے سلام پڑھتے رہے سلام ہو سلام آج رو دیوان نبی دی اللہ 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 لا الہ الا ہو بارہ ربیع الاول کو ہو کریم ماہ نبوت مہرے رسالت ماہ نبوت مہرے رسالت صاحب خلق عظیم نبی دے اللہ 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 ہوں اللہ اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بعید و قریب اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بعید و قریب غیب کی خبریں دینے والا غیب کی خبریں دینے والا رب کا پیارا حبیب نبی دی اللہ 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 ہوں الہ اللہ ہوں سہنی صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول جان سے پیارا راج دلارا جان سے پیارا راج دلارا حق کا پیارا حبیب نبی دی اللہ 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 ہوں لا الہ الا ہوں. بہت شکریہ آپ سب کا تمام احباب کا خاص طور پہ ہم کوشش کریں گے حضور کی بارگاہ میں پیش کریں اور اس وقت پیش ہو رہی ہے الحمدللہ. آپ کا بہت شکریہ جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ سبحان اللہ کیسے ایمان افروز باتیں آپ نے سماعت کی. میرے آقا سے یہ کہنا اے ہوا کے جھونکو ایک ذرے کی یہ خواہش ہے کہ اڑ کر پہنچے. سامعین مکرم اب میں آپ کے سامنے عالم اسلام کے ایک اور عظیم نعت خوان کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. جناب محمد ساجد قادری آپ سے التماس ہے کہ تشریف لائیں
اور بارگاہ مصطفی میں نذرانہ نعت پیش کرنے کا اعزاز پائیں جناب محمد ساجد قادری. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم لی خمسۃ النطفی بها هر الوباء الحاطمہ المصطفی والمرتضی وابناهما والفاطمہ قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم دمز شاہ احمد رضا خان قطب عالم میزنم عاشقان مصطفی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. السلام علیکم. ماشاءاللہ ایک جمع غفیر عیدگاہ شریف میں الحمدللہ اس وقت سرکار کی میلاد پاک کا جشن منانا الحمدللہ موجود ہے. میں قبلہ حضرت صاحب قبلہ حضور قبلہ پیر نقیب الرحمان صاحب دامت ذلہ صاحبزادہ والے شان صاحبزادہ احسان نصیب الرحمان صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ اور پیر حبیب اللہ شاہ صاحب ہمارے قبلہ گنگوئی شریف اور تمام معززین کو میں مبارکباد دوں گا کہ سرکار کی آمد کا جشن عیدگاہ شریف سے اس وقت ماشاءاللہ براہ راست آپ سماعت فرما رہے ہیں. اللہ پیارے حبیب علیہ السلام کا صدقہ و طفیل جتنے عاشقان مصطفیٰ یہاں پر جمع ہیں اللہ تب تعالیٰ قبول فرمائے. درود پاک مل کے محبت اور عقیدت کے ساتھ حضور جان عالم کی بارگاہ میں پیش کیجیے. صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ وہ تو کچھ نہ وہ جان گئے وہ جہاں کی جان گئے وہ جہاں کی جان ہے تو جہاں گئے صلی علی کریم نا جہان ہے. پوچھتے اعلی حضرت سے حضور جان کیا ہے؟ اعلی حضرت بتاتے ہیں کہ جان ہے عشق مصطفیٰ روز خضوع کرے خدا جان ہے عشق مصطفیٰ روز خضوع کرے خدا جس کو ہو درد گا مزا جس کو ہو درد گا مزا ناز توا اٹھا ہے کیوں صلی علی نبی نا صلی علی محمد زندہ بچیوں کو درغور کیا جا رہا ہے بتوں کی پوجا کی جا رہی ہے. یقیناً رب کریم نے آرڈر دیا اپنے حبیب مکرم کو اے میرے حبیب اٹھا دو پردہ
دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ سے نور پاری حجاب ہے گئے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا اٹھا دو پردہ دکھا اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ لالا صاحب کی بلا بے شمار شعر آپ نے پڑھے سنے ہم نے بھی پڑھے میرا پسندیدہ شعر امام لکھتے حضور کے لب مشک بار اعلیٰ حضرت کہتے ہیں وہ گل گئے لب وہ گل گئے لب ہائے نازک کے ہزاروں جھڑتے ہیں پھول جیسے امت کو بخشوانے والے لب مبارک وہ گل گئے لب ہائے نازک کے ہزاروں جھڑتے ہیں پھول بلبل کو یہ دیکھ گلشن گلاب ہے گلاب گلشن دے گلبل یہ دیکھ گلشن گلاب ہے اٹھا دو پردہ دکھا دو سب پوشان عرش آلہ سیا لباس تارے دنیا وہ سب پوشان عرش آلہ ہر ایک ان کے کرم کا پیاسا ہرے غلام ہوں بتا دو آ کر میرے پیمبر تمہارا بندہ عذاب ہے بتا حضور دنیا میں ناطے پڑھتا تھا حضور آپ کے گن گاتا تھا حضور آپ کی شان سن کے خوش آتا تھا بتا دو آ کر میرے پیمبر تمہارا
غضب پر خدا ہے غضب کھلے گئے بدکاریوں کے دفتر بچا لو شفیع میں گئے شہر بچا لو تم خارا پردا عذاب میں ہے اٹھا دو پردا دیکھا دو چہرہ کریم ایسا ملا کے جس کے کھلے گئے ہاتھ اور بھرے خزانے کر کے بولو سبحان اللہ کریم ایسا ملا کے جس کے کھلے گئے ہاتھ اور بڑے خزانے بتاؤ اے مفلسوں کے پھر کیوں تم خالا دل اس تیرا کریم اپنے کرم کا صدقہ لائی میں بے قدر کو نہ شرما کریم اپنے کرم کا صدقہ لائی میں بے قدر کو نہ شرما مولا تو اور رضا سے حساب لے تو اور رضا سے حساب لے یا اللہ تیری رحمت کے آگے یہ رضا بھی کوئی حساب ہے تو اور رضا سے حساب لے رضا حضور کی زیارت کا تمنا ہی بیٹھا ہاتھ اٹھائے اور جھوم کر کے دے اٹھا دو پردہ دیکھا دو سہرا کے بابا اٹھا دو پردہ دیکھا دو چہرہ حسنین کنانا اٹھا دو پردہ دکھا ایک اور خوبصورت کلام یہ حضور کا میلاد پاک ہے یہ حضور کا میلاد پاک ہے حضور کا منہ سے خوشبو آ رہی ہے ذرا بولو نا میلاد مصطفیٰ ہے کریم اپنے کرم کا صدقہ نہیں میں بے قدر کو نہ شرما مولا تو اور رضا سے حساب لینا تو اور رضا سے حساب لینا یہ رضا بھی کوئی حساب میں ہے مولا بخش دے اپنے حبیب کے صدقے اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ
درود کے مولود کی گھڑی آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے یا رسول اللہ سلم علیہ یا حبیب اللہ سلم علیہ آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے ہر ایک ساعت لمحہ قیمتی اس کا ہر ایک رات سے بڑھ کر شب اسی لیے تو یہ شب بہترین کہلائے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے بولو یا رسول اللہ سلم علیہ یا حبیب اللہ اٹھا دے نا ایسے اٹھا کے چھوٹ کے بولو آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے پڑھو درود کے مولود پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے بولو یا رسول اللہ سلم علیہ آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے پڑھو درود کے مولود کی گھڑی سائل کو نہیں کہتے ہیں ہاتھ اٹھا کے بولو سخاوت ایسی عطا سخاوت ایسی عطا رب نے ان کو فرمائی پڑھو درود کے مولود کی گھڑی آئے بولو یا رسول اللہ سلم علیہ سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دل شبِ ولادت سرکار کا نہیں صدقہ کہ مل گیا ہے ثنا کا عبید کو جذبہ مسافر سکھیے مسافر سکھیے محنت جبھی تو رنگ لائی دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے آئے سرکار آئے میرے دلدار آئے حاضری مکمل ہے ہم انشاءاللہ پرسوں انشاءاللہ شب عرس ہے عم رسول اللہ کاشف الکروبات فاعل الخیرات دافع البلیات امیر حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ حضور کے پیارے چچا جان بولو نا سبحان اللہ حضور بہت پسند فرماتا امیر حمزہ کو آئے ہائے ہائے صاحبزادہ صاحب قبلہ کا حکم ہے اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت اس کلام کا اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں دیکھنی ہے حشر میں دیکھنی ہے
حشر میں عزت رسول اللہ کی لاوا رب عرش جس کو جو ملا ان سے ملا لاوا رب عرش جس کو جو ملا ان سے ملا تو بٹتی ہے مونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے مونین میں نعمت رسول اللہ صاحب زیادہ صاحب وی لو یو الحمدللہ آپ نے جو اسٹیج پر اس ممبر پہ عیدگاہ شریف پہلے سنت کا عقیدہ بیان کیا ہے سبحان اللہ خدا کی قسم اللہ آپ کو سلامتی عطا فرمائے کہہ دو سبحان اللہ اعلیٰ حضرت وہی عقیدہ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اہل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور سنی بے ادب نہیں ہوتا سنی حضور کی ہر نسبت سے پیار کرتا ہے اہل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی اے رضا خود صاحب قرآن ہے متاع ہے حضور اے رضا خود صاحب قرآن ہے متاع ہے حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی ہاتھ اٹھا کے بولو عید کا شریف کا یہی پیغام ہے ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی کیا شان میرے حمزہ کی کیا بات امیر حمزہ کی کیا شان امیر حمزہ کی کیا بات امیر حمزہ کی سرکار کی نظروں میں ایسا رتبہ ہے امیر حمزہ کا دنیا تو کیا ہے جنت میں شوہر ہے امیر حمزہ کا دنیا تو کیا ہے جنت میں شوہر ہے ان کے کرم کی باتیں ہیں یہ خاص عنایت ہے ان کی جو کچھ ہے میرے دامن میں صدقہ ہے امیر حمزہ کا جو کچھ ہے میرے دامن میں صدقہ ہے امیر حمزہ کا سلطان سلطان کوثر کے والی پاس صدقہ دو جام ملیں گے اجمل کو کوثر کے والی صدقہ دو جام ملیں گے اجمل کو ایک جام نجف کے والی سے
ایک جام امیر حمزہ کا ایک جام عجب کے والی سے دو جام ملیں گے نا دونوں ہاتھ اٹھاؤ اور بولو کیا شان امیر حمزہ کی کیا بات امیر حمزہ کیا شان امیر حمزہ کیا بات امیر حمزہ کی سامعین مکرم بات مدینے کی حاضری کی ہو رہی ہے ہمارے ایک قریبی دوست سرزمین جنگ کے معروف شاعر رمیز اقبال حیدری جب گزشتہ برس حج سے واپس آئے تو ان سے روداد سفر پوچھی گئی تو انہوں نے چار مصروں میں پوری روداد حج بیان کر دی قاری صاحب آپ فرماتے ہیں حرم منا عرف آ بیٹھ تھک گیا ہوگا سامعین مکرم آپ نے گزشتہ دنوں ماہ مقدس میں ایک دیوانے کو مدینے کی گلیوں میں مختلف انداز میں یہ گاتے ہوئے سنا ہے کہ میں تے اس دے قابل نہیں سان لے آئیے نعت مدینے لب پہ ذکر شہ امم رکھا میں نے مسجد میں تب قدم رکھا سانس پھولا نہیں مدینے تک نعت نے کتنا تازہ دم رکھا عالم اسلام کے عظیم قاری ہمارے بھائی جناب قاری شاہد محمود قادری اپنے مخصوص والہانہ انداز میں حضور کی نعت کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں سماعت کیجئے اللہ تعالیٰ آپ کی آواز میں اور آپ کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرمائے آپ تشریف لائے آپ کا بےحد شکریہ میں درگاہ عالیہ عیدگاہ شریف کی طرف سے آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی اسکیڈول میں سے وقت عطا کیا بہت شکریہ آپ کا قاری صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی پہلے تو آپ سب کو جشن عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہو عیدگاہ شریف جس میں نبی پاک کی آمد کا وہ چاہے 12 ربیع الاول ہو یا 22 اپریل ہو جشن ایسے منایا جاتا ہے جیسے منانے کا حق ہے میری طبیعت ایسی ہے کہ میں جیسے صاحبزادہ صاحب فرماتے ہیں میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں ڈرتا میں بھی نہیں ہوں جو بات کرتا ہوں سیدھی کرتا ہوں آج جب صاحبزادہ صاحب بیان فرما رہے تھے شروع سے لے کر میں کیونکہ وضو کرنے گیا تھا ایک دفعہ پھر میں آیا جتنی دیر میں نے آپ کا بیان سنا ہے ایک ایک لفظ جو ہے آپ کے بیان کا وہ اتنا قیمتی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے اور جو ہمارا عقیدہ سچا اور سچا اہل سنت و جماعت کا ہے اس کی ترجمانی ہے میں نہ مجھے کسی نے کہا نہ میں کسی کی مانتا ہوں میں اپنی مرضی سے چلتا ہوں جو اللہ کی طرف سے میرے دل میں بات آتی ہے میں کر دیتا ہوں آپ کے ایک ایک لفظ کی میں اسٹیج رسول پہ کھڑا ہوں اہل سنت و جماعت کا ایک ادنا سا ثنا خوان ہوں حضور کی بارگاہ میں پوری دنیا میں میں جاتا ہوں آپ سب کو پتا ہے صاحبزادہ صاحب کہ میں ایک ایک لفظ کی تائید کرتا ہوں ایک ایک لفظ کی میں نے پہلے کہا میں ڈرتا نہیں ہوں میں کہیں بھی جاتا ہوں میں جی علی علی کیتا ہے تو میں کسی کو پوچھ کے نہیں کیتا نہ میں ڈر کے کرنا لیکن جی علی علی کر دیاں اسی ڈی ٹریک ہو جائیے تو وہ بھی اچھی گل ہے بندہ ٹریک تے رہے نا تے
واہ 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 سبحان اللہ. صاحبزادہ صاحب فرما رہے ہیں کہ علی کے ٹریک پہ رہے نا پھر, اگر علی علی کرنا ہے تے. میں حقیقت گل ہے سچی تو دساں, ساری گل ہے لائیو ہے ہوں تو پاویں یہ لائیو نہ بھی ہوئے ویسے بھی سب کچھ لائیو ہے. اے ہتھاں جو بہت کچھ کئی ہیں, کئی ایتھے موبائل لائیو ہوئے ہوندے نے تے وہ چینلوں کی تو ضرورت ہی نہیں ہے, ہتھاں جی بڑے چینل نے ہر بندے دے ہاتھ تے گھر گل لائیو ہو رہی ہے. تے میں اس وجہ تو یہ گل کر رہا جدو آپ نے خطاب فرمایا سی, ایک ایک جڑا پتہ کی یہ بیان میں روزانہ ہی بیان ہی سنتے ہیں اسی, روز ہی جدو کتے موقع مل جاتا ہے تے بیان اسی سننے ہیں. لیکن ایک ہوندا ہے بیان کر دینا, ایک یعنی آپ دے بیان تو یہ محسوس ہو رہا سی کہ کنی زیادہ انہیں ریسرچ کیتی ہے, کنا اس بیان دے وچ جا کے پھر انج ہویا تے انج کیوں ہویا ہونا ہے, انج ہویا تے انج کیوں ہویا ہونا, اچھا یہ یہ وجہ ہونی ہے, اچھا یہ یہ وجہ ہونی ہے. پھر وہ دے وچوں جڑا آسان طریقہ ہے, آسان کہ ہر بندہ سمجھ سکے, اس انداز دے نال انج مثالاں دے دے کے صاحبزادہ صاحب نے بیان فرمایا ہے. اور میں آپ نو سلوٹ کرنا, کتنا خوبصورت عقیدہ ہے اہل سنت و جماعت. جنہوں ٹینشن ہے نا انہوں ویسے ہی ٹینشن ہے یار, انہوں اس گل دی نہیں ہے گل. سارے ساجد قادری صاحب نے انہوں نال انگلینڈ ہوئے یا کوئی اور ملک ہی ہوئے پاکستان ہوئے انہوں نال ویسے ہی بڑی محبت ہے, اور یہ بھی صاف دل دے بندے نے, محبت والے بندے نے. تو میں دعا کرنا اللہ تعالیٰ صاحبزادہ صاحب دی جویں قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت نقیب ملت قبلہ پیر حافظ محمد نقیب الرحمان صاحب مدظ اللہ العالی جویں آپ فرماندے نے کہ اللہ صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ حسان نصیب الرحمان صاحب دی چہار جانب تو حفاظت فرمائے. تو میں بھی اج دعا کرنا اللہ آپ نو یہ بھی دعا کرنا کہ حفاظت فرمائے, اور یہ بھی دعا کرنا اللہ اپنی نظر بد تو محفوظ فرمائے. اج دی محفل اے کیونکہ جشن عید میلاد النبی دے حوالے نال اے محفل ہے. میں جدوں آپ دا بیان ہو رہا سی کیونکہ اج دا سارا اے سیرا جناب حافظ غلام مصطفیٰ قادری صاحب جنہاں دی اسے آستانے نہ نسبت ہے, اور صاحبزادہ صاحب اور قبلہ پیر صاحب کی خاص شفقت ہے, بڑے خوبصورت انداز نہ پورا پروگرام چلایا. میں انہوں نے بھی مبارکباد پیش کرنا, اور پوری انتظامیہ جنی بھی ٹیم ہے عیدگاہ شریف کی سارے واسطے, اے جنہیں سامنے ماشاءاللہ سونے سونے چہرے دیکھو, اے ڈسپلن پوری دنیا چ لائیو دیکھا جا رہا ہے, ڈسپلن بھی دسنا پہنتا ہے. اور ویسے بھی میں جدو سب تو پہلے بھی عیدگاہ شریف آیا سی نا, ادو بھی میں دیکھا سی, میں کہا یار محفل انج ہونی چاہیے. یہ 2004 یا 5 کی گل کر رہا ہوں, ہوں 2024 ہے. تو اج بھی جی کرسیاں بھی لگیاں نے تو وہ بھی ایک ڈسپلن ہے, اسٹیج پہ بھی ہر پاسے میں دعا گو ہاں اللہ تعالیٰ ایڈا سونا جشن منان تے اللہ تعالیٰ انہوں نے ہور زیادہ برکتاں عطا فرمائے. میں جدو آپ کا بیان ہو رہا سی ادو میں کہا جی میری ہونے ہی واری آ گئی, تو میں آپ کے بیان کے مطابق دو شعر اس نعت دے پیش کراں گا. میں کوئی بہت لمبا چوڑا نہیں پڑھنا, صرف دو شعر دو کلاماں دے پیش کر کے اجازت چاہواں گا. اے میرے ذہن چوں آیا سی کہ میں اے کلام پڑھاں, یا محمد نور مجسم. جنوں یاد ہوئے وہ بیٹھا کرسی تے بہت اوکھا ہوندا ہے آ چکنا, لیکن میں عیدگاہ شریف آیا کھڑا یا بیٹھا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے ایک کلام پڑے گا. یا محمد نور مجسم, یا حبیبی یا مولا, تصویر کمال محبت, نور مجسم تیرا وصف بیان ہو کسے. دونوں ہاتھ چکنے نے
تیری کون کرے گا بڑا صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑا نبی جی تیری کون کرے گا بڑا صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑا تیرا وصف بیان ہو کون کرے گا بڑا اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے چپ جیل امی کے رسائی محمد دور مجھل سم محمد دور مجھل یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تدبیر جمال خدائی یا محمد نور مجسم سا اجمل کا تیری صورت جنہیں بازو اس گل تے نہیں اٹھایا انہوں اینی کی طاقت دے دے گا ہاتھ چک لے ہاتھ اٹھا کے اے شیر میں نہ یار پڑھنا ہے ماں اجمل کا تیری صورت ماں احسن کا تیری سیرت نبی جی ماں احسن کا تیری سیرت صلی اللہ علیہ وسلم ماں احسن کا تیری سیرت ماں اجمل کا تیری صورت سن کا تیری سیرت اکمل کا تیری عظمت ماں اکمل کا تیری عظمت تیری ساس میں تم ہے خدا یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم اور اج دی محفل سوا تین ہو گئے نے رات دے اج دی محفل چ ہر بندہ تیری ایک نظر کے طالب سخن پہ قربان بیج تیرے ایک سخن پہ قربان بیج تیرے ایک سخن پہ قربان یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے شہزادے محمد نور مجسم محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم کلام میں پڑھیا وہ دو شیر الگ پہ محفل زیادہ نہیں پڑھیا لیکن کیونکہ اس جگہ تے آن واسطے پھر اسی سلیکشن کلام دی ایسی کرنے ہیں اور یہ کلام یاسین اجمل چشتی صاحب نے لکھا ہوا بڑا خوبصورت کلام ہے کمال ہو گئے اج جشن عید میلاد النبی ہے تے ہاتھ اٹھانا ہے سجا اور رل کے کہنا ہے ہاں
کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کریم بڑھ کے حضور آ گئے کریم بڑھ کے خدا کی قسم کمال ہو گئے حضور آ گئے کریم بڑھ کے خدا کی قسم کمال ہو گئے جنان تکیا او سہڑ ماہی جنان تکیا او سہڑ ماہی صدیق بن گئے بلال ہو گئے جنان تکیا او سہڑ ماہی صدیق بن گئے بلال ہو گئے جنان تکیا او سہڑ ماہی صدیق بن گئے بلال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے میرے نبی دے صحابہ سارے میرے نبی دے صحابہ سارے بنے ہدایت دے ہیں ستارے میرے نبی دے صحابہ سارے میرے نبی دے صحابہ سارے بنے ہدایت دے ہیں ستارے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے جدوں سی آقا جوان ہو گئے جدوں سی آقا جوان ہو گئے حسین سارے حیران ہو گئے حسین سارے حیران ہو گئے بتاج والمعراج والبراق والألم دافي البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه والابليل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبي شفیع المذنبین انیس القریبین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين وصاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد جدوں سی آقا جوان ہو گئے جدوں سی آقا جوان ہو گئے حسین سارے حیران ہو گئے حسین سارے حیران ہو گئے جے
جڑے سکر دے سوال سب سے جڑے سکر دے سوال سب سے انہاں تے الٹے سوال ہو گئے ہاتھ بولو چھپ کے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد تاتا کی آمد ذرا جھوم کے بولو ذرا پیار سے بولو کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے شیر ادے بہت زیادہ نے ایک شیر ساڈے حافظ حسن صاحب نے مینوں کہا سی سیدہ پاک دی بارگاہ چ منقبت پڑھنی ہے لیکن وہ میں نہیں پڑھاں گا ایک شیر ادے وچ ہی میں ایک شیر ادے وچ ہی میں ایک ایڈ کراں گا فقیر اجمل دا اے ہے کہنا پروز محشر بھی ویکھ لینا ہوے گی او تے خدا دی رحمت ہوے گی او تے خدا دی رحمت جدر بھی سہارا تے لال ہو گئے ہوے گی او تے خدا دی رحمت جدر بھی سہارا تے لال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے دو شیر صاحب جی دا حکم ہے کہ اعلی حضرت صاحب دا کلام ایک میں پڑھنا بڑا خوبصورت کلام ہے دو شیروں دے پیش کرنا ہاں آد اب کی در آئے تیرا مکان ہے جانے مراد اب کی در آئے تیرا مکان ہے خوف نہ رکھ رضا ذرا رضا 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 خوف نہ رکھ رضا سدا آئے ہائے ہائے سبحان اللہ اتنا کھلف چوک لو اتنا اتنا کت سجا تیرے لیے عقل تنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب کے تیرے دو شیر بس میں اساتذہ صاحب کا حکم ہے میں تو پڑھنی سبحان اللہ کیا بات ہے کیا میں تو پڑھنی پڑھنی ہے پڑھنی پڑھنی ہے پڑھنی پڑھنی ہے لو جی عیدگاہ شریف سٹیج تے کھڑے ہو کے پیر صاحب نے فرمایا کہ سیدہ کائنات دی بارگاہ چ منقبت میں تے پڑھنی پڑھنی ہے پڑھنی پڑھنی ہے پڑھنی پڑھنی ہے
رل کے اسلام ہے تیرے گھرانے کی عظمتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے گھرانے کی عظمتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے تقدس رفعتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے تقدس کی رفعتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تمہارے صدقے وقار کا تمہارے صدقے فقار کا جہاں میں ہے ماؤں بیٹیوں کا تمہارے صدقے فقار کا تمہارے صدقے فقار کا جہاں میں ہے ماؤں بیٹیوں کا کو سلام زہرا سلام زہرا تمہاری چادر کی عزتوں کو سلام زہرا سلام زہرا بلال حبشی سبھی ابو سر بلال حبشی سبھی سلام زہرا سلام زہرا جہاں بھی ہوتا ہے ذکر تیرے جہاں بھی ہوتا ہے ذکر تیرے عظیم گھر کا محبتوں سے کرتا ہوں ان گھروں کو سلام زہرا سلام زہرا میں روز کرتا ہوں ان گھروں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے گھرانے کی عظمتوں کو یا حسن السلام مغو مغر نے
اس ردائے نزاحت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت تیلا ہو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پیلا ہو سلام جی سوہانی گھڑی چمکا تے چاند جی سوہانی گھڑی چمکا چاند اس دل افروز ساعت پہلا اے خدا گے فضلِ پیدائشی پر ہمیشہ درود کھیلنے سے راحت پہلا ہو سلام کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی آنکھوں والوں کی گھمت پیلا ہو سلام شب اسرا کے دولا پیدا رو رو شب اسرا کے دولا کون اہل بیت نبوت اعلیٰ حضرت دیکھتے ہیں کہ آب تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض نجابت پھیلا ہو سلام اصدق الصادقین سید المتقین شان سیدنا صدیق اکبر اصدق الصادقین سید المتقین چشمے گوشے وزارت پہ لاکھوں سلام وہ عمر جس کے آداب پہ شیدا سقر اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام یعنی عثمان صاحب قمیص خدا ملا پوش شہادت پہ لاکھوں سلام اصل نسل صفا وجہ وصل خدا باب فصل ولایت پہلا ہو سلام شافعی مالک احمد امام حنیف چار باغ امامت پہ لاکھوں سلام غوث اعظم امام تو جلوائے شان قدرت پہلا ہو سلام جان سارا نے بدرو احد پر درود حق گزارا نے بیعت پہ لاکھوں سلام تو ان کے آگے وہ حمزہ کی جان بازیاں شیر غرہ نے ستور پھیلا ہو سلام بے عذاب و عتاب و حساب و کتاب تا ابد اہل سنت پھیلا ہو پھیلا ہو سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام یا الہی صدقہ میلاد رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ
آمین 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 آمین. جن کا وصال ہوا لکھا ہوا ہے جناب غلام مصطفیٰ صاحب کی والدہ صاحبہ جمیرا، جناب محمد اقبال صاحب کے بھائی محمد اشرف صاحب کھاریاں، جناب عبدالغفار صاحب رکھ بلوچ، جناب رانا عمران صاحب کے والد صاحب سمندری، جناب محمد عمران صاحب کے والد صاحب لاہور امت پارک، جناب حافظ نواز صاحب کی ساس صاحبہ فیصل آباد، جناب اشتیاق صاحب کے پھوپھا جان گجرات، جناب نجف علی صاحب کے ماموں بیول، جناب نذیر صاحب کے والد صاحب جمیرا، جناب غالب حسین صاحب کی والدہ تھرجال کلام، جناب یونس صاحب کے بھائی کروڑ، جناب عظمت صاحب کا بیٹا سکھے کی، جناب طاہر محمود صاحب بیڈ فورڈ کی والدہ میرپور، جناب عظیم صاحب کے نانا میرپور، جناب حاجی اشرف صاحب گجرات والے دبئی، جناب عبدالحفیظ عباسی صاحب کی خالہ کروڑ، جناب عامر شبیر صاحب کی اہلیہ ان کے سوال اسال ثواب کے لیے اور صحت کے لیے، جناب چودھری بابر صاحب گزار قائد، اور جناب شاہد مصطفیٰ صاحب مچھلی والے صدر. الحمدللہ وہ کلام پاک بھی پڑھی گئی، اب سب کو مبارکباد بھی بہت بہت ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ اس خوبصورت روحانی وجدانی محفل پاک کی قبلہ صاحب نے جو بڑی محبت سے بڑے شوق سے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں ڈوب کر سجائی، سارے سناخا حضرات نے، مصطفیٰ صاحب نے، باقی سارے حضرات نے بڑا خوبصورت اپنی اپنی حاضری لگائی دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں. الحمدللہ ثم الحمدللہ قبلہ پیر صاحب کمکول شریف جو بڑی محبت کرتے ہیں پیر صاحب قبلہ صاحب سے، اور قبلہ صاحب قبلہ پیر صاحب سے، اور الحمدللہ لیڈی گودل شریف والے صاحبزادہ قبلہ پیر عدنان قادری صاحب تشریف لائے، جتنے بھی مہمان ہیں انہوں نے گرامی تشریف لائے، اور جتنے آپ سب حاضر ہیں تشریف لائے ہیں، آپ سب کو اپنے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی شمسی حوالے سے الحمدللہ قبلہ صاحب نے بڑے خوبصورت انداز سے اپنے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے دربار پاک میں عقیدت کے اظہار کرنے کے لیے سجائی. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے ان کی محبت اور عقیدت سے سجائی گئی اس محفل کو اپنے حضور قبول فرمائے، آپ کا آنا قبول فرمائے. قبلہ صاحب خود حضرت قبلہ پرنسپل صاحب کی تعریف کر رہے تھے کہ بڑے خوبصورت انداز سے محفل اسٹیج سیکٹری کے فرائض انجام دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی عزتوں میں اضافہ فرمائے، آپ سب پہ کرم فرمائے، سب کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا مولانا وحبيبنا وملجأنا ومأوانا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا وشرف يوم محشرنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا ومنجأنا وواكينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم من أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا إلهي بحرمة هذه المفتحات اجعلنا مفتوحا من النعيات والكرامات ووفقنا بالطاعات والعبادات. يا إلهي حفظنا من الآفات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والأجساد والأسانات. ربنا وجعلنا من لدنك وليا، ربنا وجعلنا من لدنك نصيرا، نسألك العوف والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار.
ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا آتک رکابنا ورکاب آبائنا وامہاتنا من النیر ربنا احی لنا من امرنا رشدا ربنا احی لنا من امرنا رفقا ربنا احی لنا من امرنا مرفقا آتنا ونیاتنا انت ولیی فی الدنیا والآخرہ انت حمیمی فی الدنیا والآخرہ انت رفیقی فی الدنیا والآخرہ اللهم قد غرقنا فی بحر السیار لیکن وجاؤ بفضلک وحبیبک العالی انکما ترجعاننا من الدرقات السفلی والنیران اللهم ارزقنا حبک وحب نبیک العالی وحب من حبك احب نبيك العالى ولا تخيبنا ببابك يا حكم الحاكمين اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك اللهم لين قلوبنا من محبتك اللهم وفقنا لطاعتك اللهم اكرمنا على عبادتك اللهم انصرنا بنصرتك اللهم احفظنا بحفاظتك اللهم ارحمنا برحمتك اللهم انزل علينا بركاتك اللهم اشفنا بشفائك اللهم داوينا بدوائك اللهم ابعدنا الامراض الظاهريه والباطنيه اللهم كن لنا وليا في الدنيا والاخره اعطنا ونياتنا بخدمك رحمه انك انت المجيب الدعوات يا رب يا كريم اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ارزقنا الجنه بغير حساب اے کریم کرم فرما اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا صدقہ کرم فرما اس خوبصورت ترین محفل میلاد پاک دا صدقہ کرم فرما 22 اپریل دا صدقہ کرم فرما قبلہ صاحب دی چہار جانب تو حفاظت فرما اے کریم قبلہ صاحب دی چہار جانب تو حفاظت فرما قبلہ صاحب دی چہار جانب تو حفاظت فرما انہاں کی آسدین دے حسد شریراں دے شر منافقین دی منافقت ساحراں دے سحر اور ہر قسم دی بری نظر تو محفوظ رہا صوبان صاحب دی حفاظت فرما عیدگاہ دی حفاظت فرما عیدگاہ دی جسمانی اولاد دی حفاظت فرما عیدگاہ دی روحانی اولاد دی حفاظت فرما اہل محلہ دی حفاظت فرما پاکستان دی حفاظت فرما عالم اسلام دی حفاظت فرما اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے عالم اسلام کی بام اتفاق و محبت عطا فرما اے کریم فلسطین دے مظلوم مسلمانہ دی غائبانہ مدد فرما اے کریم فلسطین دے مظلوم مسلمانہ دی غائبانہ مدد فرما انہاں دی حفاظت فرما اے کریم کرم فرما احسان فرما مقبوضہ کشمیر دے مظلوم مسلمانہ دی مدد فرما اے کریم کوئی بھی ظالم کسی بھی جگہ ظلم کر رہا ظالم کی ہدایت عطا فرما اور مظلومہ دی مدد بھی فرما انہاں دی حفاظت فرما اے کریم خاص طور تے فلسطین دے مظلوم مسلمانہ دی غائبانہ مدد بھی فرما انہاں دی حفاظت بھی فرما اے کریم اس خوبصورت محفل پاک کی سجانا جنہ دی بھی قبلہ صاحب دے نال ہو کے انہاں دے بازو بن کر جس نے جو بھی صحیح کیتی اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے انہاں کی اپنی شانہ دے مطابق اجر عظیم عطا فرما اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے جتنا خوبصورت قرآن کریم پڑھا گیا جتنی خوبصورت ثنا خوانی ہوئی اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے سب قبول فرما اور سب ثنا خواہ حضرات دی عزت اضافہ فرما اے کریم ابی رحمتاں دے تمام دروازے اسا سارے دے اتنے کھول ڈال اے کریم ابی رحمتاں دے تمام دروازے اسا سارے دے اتنے کھول ڈال ہر خیر دے نال نواز اور ہر شر تو بچا ہر خیر دا اسا سب کے حصہ بھی بنا اور شیطان دے شر تو بچا شیطانی وسوسات تو بچا جنات دے شر تو بچا انسان دے شر تو بچا ساڈے اپنے نفس دے شر تو اسا سب کی بچا اے کریم جتنے حاضر ہیں سب تے اپنے فضل و کرم دی بارش نازل فرما دین اور دنیا چ کامیابی عطا فرما جتنے بھی کسی بھی جگہ پیغام قبلہ صاحب دا پہنچیا جڑا انہاں نے بڑے درد دے نال
مسلک دے حوالے نال، عقائد دے حوالے نال، آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی محبت دے حوالے نال بیان فرمایا کریم، سب قبول فرما اور جدھر تک پیغام پہنچ رہا سب کی عمل دی توفیق عطا فرما. اے کریم ساری روحانی اولاد جدھر بھی کوئی ہے سب دی محبتاں کی، عقیدت کی، خدمت کی، جذبات کی، شوق کی اپنے حضور قبول فرما اور سب دی چار جانب تو حفاظت فرما. اے کریم جسمانی، روحانی، ظاہری، باطنی شفا عطا فرما. اے کریم اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دی سچی، پکی اور پختہ محبت عطا فرما. ایمان دی سلامتی عطا فرما، ایمان والی زندگی عطا فرما، ایمان والی موت عطا فرما، مدینہ پاک دی موت عطا فرما. اے کریم جتنے حاضر ہیں سب کے گھراں دا سکون عطا فرما، فراخی رزق عطا فرما، دلاں دا اطمینان عطا فرما، خالی چولیاں کی اپنی رحمتاں نال پار چڑھ. اے کریم نیک تمناؤں کی قبول فرما، جائز خواہشات قبول فرما، خالی ہاتھ اٹھے انہاں دیاں چولیاں کی پار چڑھ. اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے کرم فرما اور اپنی کل مخلوق دی خیر فرما. سب دا تعلق مدینہ پاک نال جوڑ دے، سب کی مدینہ پاک دی حاضری نصیب فرما. اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت ہادینا، انت راشدنا، انت دلیلنا، انت ولینا. فارحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے کریم خوبصورت وقت، ساری رات، سارا دن دوستاں دی آمد، سوار مبارک، پھر رات ساری تیری عطا کردہ توفیق نال، تیری اور تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دی محبت وچ. اے کریم اور اس خوبصورت وقت وچ اذانہ ہو رہی ہیں، ہاتھ تیرے حضور اٹھے. اے کریم سارے اعمال دی طرف نہ دیکھ دے، اپنی رحمت دی طرف دیکھ دیا. اسا سب دے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما دے. اے کریم کرم فرما دے، احسان فرما، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے اس میدان تو کسی کی خالی نہ پھیر. تیرا اپنا وعدہ ہے کہ لوگ اکٹھے ہوں دیر مختلف مقامات تو نہیں ہونا کی اکٹھا کر دی مگر میری محبت، اور اس وقت محفل تو نہیں اٹھتے مگر میں انہوں دے تمام گناہ معاف فرما دینا. اے کریم ازا سب دے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما. اے کریم کرم فرما، اے کریم قبلہ پرنسپل صاحب فرما رہے ہیں کہ کوئی ساتھی فیصل آباد میں حادثہ ہوا، اے کریم انہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. اور اے کریم کرم فرما، احسان فرما، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے قبلہ صاحب کی چہار جانب سے حفاظت فرما، قبلہ صاحب کی چہار جانب سے حفاظت فرما، قبلہ صاحب کی چہار جانب سے حفاظت فرما. اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہم سب کے حال پہ رحم فرما، کرم فرما، احسان فرما. اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہمارے مرشدان کریم کے درجات کو بے پناہ بلندی عطا فرما، بے پناہ بلندی عطا فرما، اور بے پناہ بلندی عطا فرما. و صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ. اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے حاجی عبد الرؤف صاحب اے آر وائی کیو ٹی وی والے، اے کریم ان کو ان کے پورے گھرانے کو اپنی حفاظت پہ رکھ اور عزتوں سے نواز. وہ جو قبلہ صاحب کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور جس خوبصورت انداز سے دین کی خدمت کر رہے ہیں، اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ان کو اپنے بے پناہ کرم کے ساتھ عامر فیاضی صاحب مدینہ پاک سے نعت پاک پڑھ لیتے، وہ قبلہ صاحب سے بڑی محبت کرتے ہیں، قبلہ صاحب ان سے کرتے ہیں، ان کی عزتوں میں اضافہ فرما. اور اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سب پہ کرم فرما، سب پہ کرم فرما، اور سب پہ کرم فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. یا رب یا کریم یا رسول
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا کریم. آپ سب کے علم ہے جیسا اعلان ہوا کہ عیدگاہ شریف کا مرکزی اجتماع انشاءاللہ اللہ کے کرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا صدقہ انشاءاللہ 8 جون کو یہاں پر عظیم الشان انشاءاللہ اجتماع ہوگا اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرنے کی خاطر عالمی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد ہوگا. ہمارے شیخ صدارت فرمائیں گے اور ملک بھر سے انشاءاللہ جو اہل سنت کے جید مقتدر اور لیڈنگ علماء ہیں وہ بھی انشاءاللہ تشریف لائیں گے. مستند خانقاہوں کے اہل سنت کی خانقاہوں کے مشائخ انشاءاللہ جلوہ گر ہوں گے. تو آپ سب حضرات نے 8 جون کو جو مرکزی اجتماع ہے انشاءاللہ اس کے لیے آپ کو دعوت ہی تو نہیں, آپ تو سارے ماشاءاللہ ذمہ دار ہیں. آپ کو یہ ہے کہ آپ نے بھرپور طریقے سے محنت کرنی ہے, بھرپور طریقے سے اپنی ذمہ داری ادا کرنی ہے, سب سنگیوں کو اس کی دعوت دینی ہے, سب لوگوں کو اس کی اطلاع کرنی ہے اور قافلوں کی صورت میں انشاءاللہ 8 جون کو یہاں اکٹھے ہو کر عالمی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس میں شریک ہونا ہے. ساری رات محفل میں بیٹھے رہے, فجر نہ پڑی رہ گئی, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. رات ساری بیٹھنے کا وہ جو اجر ہے اس کو ضائع کرنے والی بات ہوتی ہے. اس وجہ سے ابھی حضرات جنہوں نے قریب سفر کرنا ہے یا کہیں دور جانا ہے آپ سب حضرات پہلے وضو کیجئے. مسجد میں ابھی یہ گفتگو ختم ہوتے ہی اذان ہو جائے گی اور نماز فجر کا وقت ہو چکا ہے. نماز فجر باجماعت ادا کیجئے پھر سفر فرمائیے.